قربانی کا یہ مسئلہ، قربانی کی چار شرطیں ہیں۔ قربانی اللہ کے ہاں وہ قبول ہوتی ہے جس کے آپ مالک ہیں۔ ان تکون الاضحیہ ملکا للمضحی، چوری کی ہوئی قربانی، دھوکے سے خریدی ہوئی قربانی اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں، آپ مالک۔ دوسری شرط ان تکون الاضحیہ من الجنس المعین الشرع، ان جانوروں سے قربانی قبول ہوتی ہے جس کو شریعت نے اجازت دی۔ وہی الابل والبقر والغنم۔ قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں بہیمۃ الانعام، بہیمۃ الانعام سے قربانی ہوگی، اور بہیمۃ الانعام کہتے ہیں اونٹ مذکر اور مؤنث 5 سال کا، گائے مذکر اور مؤنث 2 سال کا، بھیڑ اور بکری مذکر اور مؤنث۔ بکری اور بکرا جب تک دوندا نہ ہو قربانی نہیں ہوتی، اگر چھترا یا بھیڑ ہے تو 1 سال کا بھی ہو جاتا ہے۔ امام نووی جو صحیح مسلم کی شرح لکھنے والے ہیں، لکھتے ہیں الاجماع انه لا يجوز في الاضحيه لا يجزئ في الاضحيه الا الابل والبقر والغنم۔ قربانی کے اندر اونٹ، گائے، بھیڑ، بکری کے علاوہ کوئی جانور ذبح نہیں ہو سکتا، اجماع۔ تیسری شرط یہ ہے ان تکون الاضحیہ، قربانی کی اتنی عمر ہو، بکری اور بکرا جب تک دوندا نہیں، لا تذبح الا مسنہ، وہ ذبح نہیں کرنا چاہیے۔ اونٹ 5 سال کا ہے، گائے 2 سال کی ہے، بھیڑ اور چھترا اگر 1 سال کا، آپ قربان کر سکتے ہیں۔ چوتھی شرط قربانی وہ قبول ہوگی جس میں چار عیب نہ ہو، العوراء البین عورہ، ایسا کانا جانور جس کا کانا پن ظاہر ہو، العرجاء البین ضلعہ، ایسا لنگڑا جانور جس کا لنگڑا پن واضح ہو، المریضہ البین مرضہ، ایسا بیمار جانور جس کی بیماری بالکل واضح ہو، چوتھی الکثیرہ التي لا تنقی، ایسا لاغر جانور کہ وہ چل ہی نہیں سکتا۔ یہ چار شرطیں ہونی چاہیے، ایسے جانور کو اللہ قبول نہیں کرتا۔ سوال یہ ہے کہ کیا کٹھے کی قربانی ہو سکتی ہے کہ نہیں؟ علماء امت نے اس بارے میں جو احادیث کی روشنی میں بیان کیا کہ صحابہ، تابعی اور احادیث جو بتاتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کے اونٹ، گائے، بھیڑ بکری اور دمبا، اس کے علاوہ قربانی نہیں ہوئی۔ کچھ علماء یہ کہتے ہیں کہ یہ جائز ہے۔ کیوں؟ کہتے ہیں جب آپ زکات دیتے ہیں تو جتنی گائے کی زکات ہے اتنی بھینس کی زکات ہے، قیاس نہیں۔ صالح بن محمد الحسیمین اور دیگر علماء کہتے ہیں اگر قیاس سے قربانی کرنی ہے تو نیل گائے کو بھی تو قربان کیا جا سکتا ہے نا، وہ بھی تو گائے کی ایک قسم ہے، جس طرح آپ بھینس کو گائے کی قسم بناتے ہیں تو وہ کیوں نہیں کرتے، کسی نے نہیں کہا۔ تو قیاس سے قربانی نہیں ہوگی، نفس سے قربانی ہوگی۔ دوسری بات، اگر آپ یہ سمجھیں گے کہ قیاس سے ہم نے اس کو قربان کرنا ہے تو زکات دیتے ہیں تجارتی مال پہ، زمین کا عشر ہوتا ہے، خزانے کا، اناج غلے کا، تو قیاس سے تو بسا اوقات اتنے مہنگے برتن اور لباس بھی گھر میں پڑے ہوتے ہیں، اس کی بھی زکات دینی پڑے گی، حالانکہ برتنوں اور کپڑوں پہ کوئی لباس نہیں ہے۔ 2.5 لاکھ کے لہنگے بھی ملتے ہیں کہ نہیں ملتے، کون زکات دے گا، ہے ہی نہیں۔ اس لیے اگر کہو کہ یہ بھینس بھی گائے کی قسم ہے تو نیل گائے بھی گائے کی قسم ہے، کریں اس کو بھی، نہیں کسی نے کی۔ اس لیے ہمیں اللہ رب العزت کے اس فرمان اور احادیث کی روشنی میں ہی قربانی کرنی چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ آپ اونٹ میں، گائے میں، بھیڑ بکری میں، ان 8 جانوروں میں سے کسی ایک کی قربانی کیجئے، اللہ سب کی قربانیوں کو قبول فرمائے۔